اثني ابركيو غورنا منيو لاغلير چومتا منا صبري مه مود كاري ها چومتا منا صبري مه مود كاري ها گندي ده رام خاناي كا بس ويندي مو گندي ده رام خاناي كا ولو عاشقو نازني نرس ويندي مو ولو عاشقو نازني پھر ہارو یہ زمین نرس ويندي مو پھر ہارو یہ زمین ونزر يا اللہ كريمة بلاوني ساري جماعة آمين كرنويل بلاو سامان كرم يسر اسباب كرم يسر اي كريم عشن غسنوك طاقت كي مگر جشي بلاونوك طاقت جشي بلاونوك طاقت امام اسماعيل حقی رحمت الله علی فرماون اي كس رئي گو حرم شریف چاہت بج گزا حرمين شریف اي رئي امس گو تمنا يا سكس مادان اسمال بيت ام دو بكا بيرواد حرم باقس يل ام بار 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 وون ودن پروردگارن تل حرم شریف قوتر دمنس قوترا حرم شریف النجل بيت آز کر تھوڑا حق دائی مولا میں کیا حکم دمنس فلرمی ریگستان النجل رئي دبن بج واتا حرم باقس مگر بگا بیروات سمندر کج کر بتائی ام پہاڑی کی کج کر بتائی دم نزائے کبوتر جلدی جا یہ ریان ان پکھن ملتلی جس کو حرم میں ڈال لے اتنی ابر اتنی ابر اتنی ابر اتنی ابر اتنی اللہ خدایا کر اسباب میسر دی ونیو چمت مننا صبری مہ مود کرے ہاں گنڈی دے رام کھانائی کا ولو عاشی کو نازنی ناس ونی جے مہا الفاظ مزل مگو ذاتی پاکس عریفہ مزل مگو ذاتی پاکس گاری حر اسود بوس کرها دم بدم حجری اسود بوس کرها دم بدم منبر اس پہ شاہدی نس وندی ما منبر اس پہ شاہدی آمیان نبی زند نبی حیات النبی محبوب نبی رفیق نبی شفیق نبی شفیع نبی ہاتبیبو لاگدم عزیز طبیب ہاتبیبو لاگدم عزیز طبیب میانیو عزیزو میانیو بزرگو میانیو جوانو ماجو بینیو کوئرو آلو آشو تمیز دیون یوز نظرف جسم کی اندازن چھل آج کرن کے بلکی آشو طبیب حازق روحانی داجن تی کرن لاج گنہ کی اندازن تی کرن لاج جسم کی اندازن تی کرن لاج تیلی ونیوز دمی آئی ہا طبیبو لاغتا عزیزی طبیب ہا طبیبو لاغتا عزیزی طبیب دوت میں بلی ہیں سی طبی بس ویندی ما دود بلی ہیں مرحبا ولو عاشقو نازنی جب تک بکے نہ تھے تو کوئی پوچھتا نہ تھا آقا تم نے خرید کر مجھے انمول کر دیا ہے اے نبی یو دائن چاند درواز آمو تو سسکن کے تو دائن اوسنی میں کام پرسن مگر وائن یہ لبو چا ملی ہوتی ہے
وان يل جبا مالي هو قادري سلسلة دزگيري سلسلة قادري يوز بنيو ام كن پان نبي صلى الله عليه اچھا مے کون زہری چشتی بنن نقشبندی بنن سفر وردی بنن یم چھ سلسلہ سن بیعت کرنے مے اسا کون پنن پان مے اسا کون پنن پان مے جو دزگیر صاحب ذات از مالات مے جو خائی صاحب ذات از مالات تجھ بہ نہ از مشتیم بظاہر اتا ات چازم خبر سو مگر اجدا بنن مے اسا جو ات دزگیر صاحب اتا کون ہے جو دا بھائی تو دیو امیچ اصل کائت چھ پروردگار دبس ان الذين يبايعونك انما يبايعون الله نبی یم ات دیون چھ چانی ذات از ما یم چھ دیون مین سی ات از ما حالانکہ اچھن خدا سن عطا آسن اچھ کم سن عطا آسن نبی صاحب مگر رب دبن چون عطا چھ میوانا پار بوجھو یلی سلسل پکن چھ مو دزگیر صاحبن دو وجدی صاحب العین الکمالی عبد القادر المشهور اسمه وجدي صاحب العين الكمالي دبن مي چھ ناو عبد القادر مگر بڑی باپ تے جد چھم حیات النبی محمد رسول اللہ اوے چھس کرن دس گیر زبس دبن جس بیر می ان یتم پیرو دیتم درشان ہتم مل دزگیر صاحب مالی ہے یہ کمس کر رہا نبی صاحب نبی صاحب اعلی حضرت نے ونی دبن تیری سرکار میں لاتا ہے رضا اس کو شفیع یا رسول اللہ تیری سرکار میں لاتا ہے رضا اس کو شفیع جو میرا غوث ہے اور لاڑلا بیٹا تیرا تمام جس میں نبی بخش نو پان چاہیے دربار میں یوں لائق میں سے بکرن دزگیر سن دامن تھا یہ ہوئے ان میں وسیعت پوچھے چاہیے دربار میں دیوان اچھا وہ ایمان یہ تم پیرو دیتم درشن ہے تم مل میں بری میت لول کی مس پیال یم شاہ میں یہ کنا گو سپا کو سالم شب صدا بوزم دیوان چھس نالیم شم مریدی لا تخف شد واد کرمت مریدی لا تخف شد واد کرمت گمن ہند بار کوتا سالیم شم جب تک بکے نہ تھے کنوا پان آز نبی اسپور تلا سہریا سون وطن سون بیون سون دور سون طریق سون شنگن سون کان کان چی کام یہ گسا سنتا بے جناب رسول کریم یا بیر کر عزیز و فرمائش تو ایتی کئی ویل کے جات چوئے یا رسول اللہ بے اگلے یا رسول اللہ واللہ بابر کر محفل پر رونگ محفل مولا کرف مالا مال سہری تو تائیں کر جن یم دربار مز کا یوتانی یتی مغفرت سارنی کر سانن حالن پر رحم کر از کرن یہ جماعت مالا مال یہ مت دیر دی ہزار زی کر قبول یم بیمار دی من بخی شبا مجھے در پہ پھر بلانا مدنی مدینے والے مدنی مدینے والے سہر نیشا شوق مجھے در پہ پھر بلانا مدنی مدینے والے مدنی مدینے والے یا رسول اللہ میں عشق بھی پلانا میں عشق بھی پلانا مدنی مدینے والے مدنی شہر بوزو بے شک کنا بے شک مگر بوز روڈ کڑ بہ حدیث پاک بڑا اہم حدیث پاک اشواری ادب ہے تو جو یاد کر مدین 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 سبحان اللہ اور جی من ہے سبن پت پت مجو مقصد ضروری مدینہ سر مجبوری استغفر اللہ خبر صحیح چا